إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدر إجلاس علماء کرام معزز سامعین نوجوان ساتھیوں دینی ماں اور بہنوں اللہ رب العالمین کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں اور آپ کو آج یہاں اکٹھا ہونے اور کچھ دین کی باتیں کہنے اور سننے کا موقع عطا کیا اللہ تعالی ہم سب کی آمد کو قبول فرمائے اس کے بعد ہم اپنے یہاں کے مقامی جو ہماری جماعت اہل حدیث ہے اس کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اتنا بہترین اجلاس عام کا انتظام کیا اور اس میں ہمیں بھی انہوں یاد کرنے کی زحمت گوارا کی پھر اس کے بعد ایک بڑی عجیب سی بات ہمارے ذہن میں آئی جب میں یہاں ابھی گاڑی سے اترا تو لوگوں نے کچھ عجیب سا ماحول پیش کیا لیکن چونکہ گیٹ ادھر تھا ہم دوسرے گیٹ پر آ گئے اب اصلی گیٹ نہیں ملے گا تو واپس جانا پڑتا ہے جنت میں بھی گیٹ ہے ذرا سوچو یہاں تھوڑی سی مسٹیک ہو گئی تو گیٹ کے باہر کھڑے ہیں کیوں ہم غلط جگہ آ گئے تو بھائی دعا کرو کم سے کم جنت کے گیٹ کی حالت ہماری اور آپ کی نہ ہو لیکن اس کو ابھی بنانا پڑے گا کہ جنت کے گیٹ پر پہنچے گا کون تو اس نے میں دو تین نوجوان آئے کسی کے گلے میں کالا کسی کے پیشانی پر سفید متعدد قسم کے یعنی کچھ علامات واللہ ہم جیسے ملا کو دیکھا کہا آپ کانفرنس میں جانا تو میں کہا کہ ہاں کہا آئے ہم آپ کو وہاں سے پہنچا دیتے ہیں اس سے میں نے اندازہ لگایا کہ اس محلے میں جو کانفرنس ہو رہی ہے ہمارے پاس پڑوس کے جتنے بھی انسان ہیں مسلمان ہی نہیں بلکہ غیر مسلم بھائیوں کا بھی تعاون ہے وہ بھی خوش ہے اور ایک بات اور ہم بتائیں ہم پولیس کے بھی شکر گزار ہیں انہیں نے ایسا انتظام کیا اور سب سے بڑی خوشی ہمیں جو ہے سب سے بڑی خوشی وہ یہ کہ اس گراؤنڈ نے ماشاءاللہ نام بھی دیکھ رہے ہیں منوہر جوشی کالج رام لال بھی ہیں شیام لال اور سب کے بیچ میں اتنی بڑی اہل حدیث کانفرنس ہو اس کا مطلب ہے کہ دنیا سمجھتی ہے اہل حدیث دہشت گرد نہیں ہے یہ علامت ہے ہماری باتوں پر اعتبار ہے ہماری کانفرنسوں پر ہماری دعوت پر ہمارے مشن پر اوپر سے لے کر کے نیچے تک جتنے ہیں سب کو الحمدللہ اطمینان ہے
کہ یہ قوم دہشت گرد نہیں ہے. ہاں ہمیں اپنوں سے شکایت ہے کہ گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے, ہمیں اپنا کہے دہشت گرد, لیکن ہماری ہندوستانی قوم الحمدللہ ہمیں دہشت گرد نہیں سمجھتی. یہ ہمارا اعلان ہے. میرے بھائیوں, ہمیں جس موضوع پر گفتگو دیا گیا, کہنے کا حکم دیا گیا, مضمون بھی مقرر کر دیا گیا اور ٹائم بھی مقرر ہے, دونوں مقرر ہے. نہ مضمون سے ہٹ سکتے ہیں نہ اپنے ٹائم سے ہٹنے کا اجازت ہے. 9:25 انشاءاللہ 9:25 کا آنکڑا یاد رکھیں اور اسی پر اپنی بات کو ہم ختم کریں گے. میرے بھائیوں, سب سے بڑی چیز, سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ ہندوستان کے اندر, شاید موضوع نہیں معلوم ہوگا کچھ لوگوں کو, آپ نے اعلان کیا تھا کیا کیا بھائی؟ سلفیت, سلفی, سلافی نہیں. کل ہمارے الہ آباد ڈسٹرکٹ کے ایک ہمارے ہندو بھائی بڑے اونچے پوسٹ پر ہیں, اتفاقاً دبئی ایئرپورٹ سے ہمارے ساتھ پلین پہ بیٹھے اور بازو کی سیٹ, تو انہوں نے کہا کہاں کے رہنے والے, میں نے کہا الہ آباد کے, بڑے ہنسے, وہ گلے لگایا اور اپنا پاسپورٹ نکالا, کہا میں بھی الہ آباد کا ہوں. اللہ اکبر, بات چیت ہونے لگی تو ہم سے کہا سلافی کس کو کہتے ہیں؟ سلافی. میں نے کہا کیوں؟ نہیں مجھے معلوم کرنا ہے, آپ مل گئے ہم وطن, تو سلافی کس کو کہتے ہیں؟ میں سوچا شاید یہ سیلفی پوچھ رہا ہے. میرے ذہن میں بات آئی کہ اس کو سیلفی کیا لینا ہے, یہ سیلفی. تو میں نے کہا وہ فوٹو لینے والا, کہا نہیں نہیں, جو دنیا کہتی سنی اور سلافی. میں نے کہا کہ وہ سلفی ہے اور آپ کے بادوں بیٹھنے والا آپ کا ہموطن الہ آبادی, یہ بھی سلفی ہی ہے. آپ بڑا پریشان, آپ سلفی؟ میں نے کہا ہم سلفی ہیں, ہم اہل حدیث ہیں, ہم محمدی ہیں, ہم سب کچھ ہیں. کہا بڑی ماشاء اللہ, 3.5 گھنٹے کا سفر اس شخص کے ساتھ کل ایسا گزرا کہ یہ نہیں پتا پلین کب اترا, اٹھا اور کب اترا. بس یہی سلافی اور سنی. میرے بھائیو الحمدللہ خوب اچھی باتیں ہوئی. ہم بتانا یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا موضوع ہے سلفی دعوت ہی, دعوت حق ہے اور یہی کانفرنس ہے. تو اس چیز کو سمجھنے کے لیے بڑے اختصار کے ساتھ, اگر مولانا صاحب ٹائم نہ بتائے ہوتے 9:20 تو میں سمجھتا 11:20 ہے, شاید ہم کہتے رہتے اور آپ کو سمجھاتے, لیکن پہلے لکھ کے بتایا. ایک تو زبانی, دوسرے لکھ کے دیا کہ بھولے نہیں. نمبر 3 لکھا بھی تو بالکل اوپر ہیڈ لائن. میرے بھائیو سب سے پہلے بڑے اختصار کے ساتھ کہ ہم دعویٰ کیسے کریں, سلفی دعوت ہی دعوت حق ہے. تو اس کے لیے اگر کسی بھائی کی دل خراشی ہو تو ہم معذرت چاہتے ہیں. کیوں میرے بھائی, اگر کبھی ڈاکٹر کے یہاں جائیں تو ڈاکٹر کبھی پوچھتے پوچھتے مرد کا پتہ لگاتے لگاتے ایسا آپ سے سوال کرے گا تو سوچتے ہیں کہ بھائی ایسی بات کہیں یا نہ کہیں, لیکن مجبور ہوتا ہے ڈاکٹر پوچھنے کے لیے. تو میرے بھائی ہم ایک قسم کے ڈاکٹر ہیں, ہمیں بھی تھوڑا سا معاف رکھیے گا. سب سے پہلے ہم اپنے ہندوستان کو لیتے ہیں, پورے ہندوستان میں بہت ساری جماعتیں ہیں, ہر ایک کا دعویٰ یہی ہے کہ ہماری دعوت دعوت اسلامی. بلکہ دیکھتے ہوں گے ایک ادارہ ہی ہے دعوت اسلامی, دعوت اسلامی. آیا موازنہ تھوڑا سا کریں کہ کس کی دعوت دعوت حق ہے. اس سلسلے میں سب سے پہلی آیت جو ہم نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی سورہ فصلت کی, اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ, یہ دو جملے ہیں, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. نمبر 1, ہر سوال کا جواب قرآن و حدیث میں موجود ہے. اللہ رب العالمین فرمایا اس شخص سے اچھی دعوت,
اس کی بات، اس کا قول، اس شخص کے گفتار کردار اور دعوت سے اچھی بات، اچھی دعوت کسی کی ہو ہی نہیں سکتی جس کے اندر تین چیزیں پائی جائیں۔ نمبر ایک، من دعا الی اللہ، دعوت ہمیشہ کس کے لیے ہو؟ اللہ کی۔ چٹ اور پٹ کا مسئلہ نہ ہو دوست، دعوت صرف کس کی ہو؟ ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ، جس کی دعوت جو بلاتا ہو کس کی طرف؟ نہ اپنی طرف، نہ باپ دادا کی طرف، نہ قوم اور وطن کی طرف، ہمیشہ بلاتا ہے تو اللہ رب العالمین کی طرف۔ آؤ اللہ والے بن جاؤ، اللہ کو تسلیم کر لو، اللہ کو قبول کر لو۔ نمبر دو، وعمل صالحا، اللہ کی طرف بلاتا ہے اور عمل صالح بھی کرتا ہے۔ اب عمل صالح کس کو کہتے ہیں؟ قرآن و سنت اور سلف کے اقوال کا ایسا کیا جائے تو عمل صالح کہتے ہیں جس میں تین چیزیں ہوں۔ نمبر ایک ایمان، ایمان۔ نمبر دو اخلاص۔ نمبر تین وہ عمل سنت رسول کے مطابق ہو۔ گویا کہ وعمل صالحا، اور عمل صالح کرتا ہے، عبادت تو اوپر والے کی کرتا ہے اور اوپر والے ہی کی عبادت کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے، اور عبادت کرنے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی طرف بلاتا ہے۔ اللہ نے فیصلہ کر دیا اس سے اچھی دعوت کائنات میں کسی کی نہیں ہو سکتی۔ اب آئیں ایک آیت اور پیش کر دیتے ہیں، الحمدللہ سورہ یوسف، قل هذه سبیلی ادعو الى الله على بصیرۃ انا ومن اتبعنی۔ اے نبی، آپ دنیا والوں کو بتا دیں اللہ کی دعوت کس کی ہے اور غیر اللہ کی دعوت کس کی ہے، ایک علامت، ایک نشانی۔ قل هذه سبیلی ادعو الى اللہ، اے نبی ان سے کہیں بھائی میرا طریقہ، اللہ اکبر، آپ ان سے کہیے میرا طریقہ کیا ہے؟ میرا طریقہ ادعو الی اللہ علی بصیرہ، علم کی روشنی میں ہم صرف کس کی طرف بلاتے ہیں؟ اللہ کی طرف، عباد اللہ کی طرف نہیں یہ معاملہ ہے۔ یہاں دعوت الی اللہ کے بجائے دعوت الی عباد اللہ ہو گئی، معاملہ یہاں سے بگڑا ہے۔ ادعو الى اللہ على بصیرۃ انا ومن اتبعنی، میں بھی اسی کی طرف بلاتا ہوں اور قیامت تک آنے والے جو میرے پیروی کرنے والے ہوں گے ان کی بھی دعوت اصل میں اسی چیز کی ہوگی، دعوت الى اللہ اور عمل صالح۔ اب آئیں بڑے اختصار کے ساتھ تھوڑا سا موازنہ کرتے ہیں تاکہ بھائیوں کو پتا چلے کہ دعوت کس کی ہے، ہم کسی کا نام نہیں لے رہے ہیں۔ نمبر ایک، ایک گروہ ہمارے مسلمانوں میں ہے جن کی دعوت کا سارا محور آپ جانتے ہیں عباد اللہ کی طرف نہیں بلکہ الا عباد اللہ، سارا زور، ساری قوت، ساری طاقت ان کی دعوت کا صرف کیا ہے؟ اولیاء اللہ یا عباد اللہ کی طرف، دعوت اللہ تو نہیں ہوئی۔ نمبر دو، ایک دوسرا گروہ ہے جس کی دعوت اللہ کا نام تو ہے لیکن ساری دعوت میرے بھائیوں سیاست، کرسی حاصل کرنے، ملک میں انقلاب لانے، باقاعدہ ایک سیاسی پارٹی بن جاتی ہے، دعوت اللہ تو نہیں، وہ دعوت دیتی ہے کرسی اور سیاست کی طرف۔ نمبر دو، ایک مرتبہ ایسے سب ساری دعوتیں، لیکن ایک ہے دعوت اللہ، ہماری دعوت کیا ہے، اس کانفرنس کی دعوت کیا ہے، عصر سے لے کر کے اس وقت تک ہمارے علماء نے جو دعوت دیا وہ کیا ہے، اس کو اختصاراً اس طرح سے آپ سمجھیں کہ
ایک مرتبہ میں نے جمعے کا خطبہ دیا، ذرا اچھی طرح سے سنیں، میں نے خطبہ دیا پون گھنٹے کا، 45 منٹ کا خطبہ دے کر کے جب نیچے بیٹھا تو اگلی صف کا ایک نوجوان کہتے ہیں آپ وہابی ہیں؟ دیکھو آپ وہابی ہیں؟ میں نے کہا کیوں، کیا علامت ہے؟ کہا کہ 45 منٹ کا آپ نے خطبہ دیا۔ میں نے کہا کیسے پہچانا؟ کہا میں نے اس لیے پہچانا کہ وہابی ہی ہوگا یہ۔ میں نے کہا کیسے پہچانا؟ کہا پون کا گھنٹے کے خطبے میں صرف قرآن و حدیث آپ نے بیان کیا، کسی ولی کی کرامت بیان ہی نہیں کیا۔ ہم نہیں کہتے الحق ما شہدت به الاعداء، دوسروں کا اعتراف ہے کہ اہل حدیث کی دعوت صرف اللہ اس کے رسول کی طرف ہے۔ تو میں نے کہا اچھا میرے بھائی بتاؤ، ہم تو وہابی، وہابی کون تھا؟ تو کہنے لگا ارے میں ایک فاحشہ عورت تھی، اس سے جتنے بچے پیدا ہوئے سب کو وہابی کہا جاتا ہے۔ میں نے کہا تم کون ہو؟ کہا میں سنی ہوں۔ میں نے کہا اللہ کے بندے سنی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہا جو سن کر کے مسلمان ہو اس کو سنی کہا جاتا ہے۔ میرے بھائی ہو ذرا غور کرو، نہایت آسانی سے دعوت کا فرق ہے۔ ایک کی دعوت، ایک کی دعوت توحید کی طرف، اتباع سنت کی طرف، کتاب اللہ سنت رسول کی طرف۔ تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہماری ہی دعوت، دعوت ہماری نہیں سب کی یہی دعوت ہونی چاہیے، سب کی یہی دعوت ہونی چاہیے کہ دعوت اللہ ہو اور دعوت الی اتباع رسول اللہ ہو۔ اب آئیے ایک اور مثال دیتے ہیں۔ ہمارے ہندوستان کے ایک بہت بڑے ادارے کے فارغ، بہت بڑے ادارے کے ہیں فارغ ہوئے، ہمارے یہاں وہ ایک مرتبہ درس میں آنے لگے۔ پہلے دور بیٹھے، پھر اس کے بعد قریب آئے، اب آخر حدیث کے درس بلوغ المرام میں بیٹھنے لگے۔ بہت اچھا ہے، ایک ہفتہ بیٹھے، انہیں درس حدیث ملا، دو دو مدرسے کا فارغ ہندوستان کے، دونوں بڑے ادارے، بہت بڑے عالم کے شاگرد۔ جب وہ بیٹھے تو کہنے لگے کہ آپ فلاں جگہ جاتے ہیں، ہم مجھ کو بھی لے چلیں گے درس میں؟ میں نے کہا ہاں لے چلیں گے۔ بھائی گئے درس میں، اب واپسی میں 3 گھنٹے کے بعد کہا مجھے آپ سے ایک بات بتانی ہے۔ میں نے کہا کیا ہے؟ میرے بھائی ہم یہ بتانا چاہتے ہیں دعوت، کیوں یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ سلفی ہی دعوت، دعوت حق ہے، وجہ کیا ہے؟ ساری دنیا سمجھتی ہے۔ کہنے لگے کہ میں ایک ادارے میں پڑھا، پھر اس کے بعد یو پی آ گیا اور وہاں کے بڑے ادارے میں پڑھا، لیکن جب ہمارا استاد حدیث پڑھاتا تھا، ایک حدیث آ جائے بخاری کی تو ہمارا استاد اتنے غصے اور جلال میں سرخ ہو جائے، بنچے پیٹنے لگے، آواز بیٹھ جائے۔ تو میں دعا مانگتا تھا اللہ دنیا میں رکشہ تو مجھ سے چلوا لا، لیکن کبھی حدیث پڑھانے کا موقع نہیں دینا۔ اللہ اکبر، کہا میں دعا کرتا تھا اللہ رکشہ چلوانا، تانگا چلوانا، لیکن مجھے کبھی حدیث پڑھانے کا موقع نہیں دینا۔ میں نے کہا کیوں؟ کہا استاد اتنے جلال، اتنے غصے میں رہتا تھا، میں سوچتا تھا کہ اتنی مشکل چیز ہے جتنے اتنے جلال غصے کی ضرورت ہے۔ کہتے ہیں، میں نے کہا پھر؟ کہا لیکن جب آپ کے حدیث میں آیا، درس حدیث میں، تو اب دل چاہتا ہے ہم بھی درس حدیث شروع کریں۔ میں نے کہا کیوں؟ کہا آپ، ہم اپنے مدرسے میں پڑھتے تھے، ایک حدیث میں 5-5 دن تک گھنٹوں تقریر استاد کرے، لیکن مسئلہ وہیں رہ جائے، بنچے ٹوٹ جائیں، غصے پسینہ پسینہ، لیکن آپ کے یہاں بیٹھتے ہیں تو 1 گھنٹے میں 5-6 حدیثیں پڑھ لیتے ہیں۔ میں نے کہا تو کیا نتیجہ نکلا؟
کہا کہ میں ایک نتیجے پر پہنچا. بڑی عجیب سے داستان, ایک نتیجے پر پہنچا. وہ کیا؟ ہمارے مدرسوں میں حدیث پڑھائی جاتی ہے عمل کے لیے نہیں. اس لیے جب ہم لوگ پڑھتے ہیں حدیث, اور کوئی بھی حدیث ہمارے منہج, ہمارے سمجھ اور ہماری فکر کے خلاف پڑتی ہے, تو استاد غصے میں آتا ہے, بنچ پیٹتا ہے, ہاتھ توڑتا ہے, اور یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے. وہ سوچا کسی بھی صورت سے طلبہ کو ہم اطمینان دلا دیں کہ یہ حدیث قابل عمل نہیں. میں نے کہا پھر کیا دیکھا؟ کہا آپ کے ہاں حدیث پڑھانا اس لیے آسان ہے کہ آپ کو لمبی تقریر کرنے کی ضرورت نہیں. کیوں؟ آپ دعوت دیتے ہیں حدیث پر عمل کرنے کی. آپ کے سمجھ, آپ کے فکر کے خلاف کوئی حدیث پڑھتی ہی نہیں, اس لیے آپ کو جاہو جلال جذبے میں آنے کی ضرورت ہی نہیں. ہمیں بات یاد آئی, دار العلوم دیوبند کے ہمارے استاد, اللہ ان کی قبر کو نوروں سے بھرے, مولانا عبدالحق صاحب, یہی یو پی کے رہنے والے تھے آدم گڑھ کے, وہ بخاری پڑھا رہے تھے, بخاری پڑھا رہے تھے, اور بخاری کی قرات میرے ذمے تھی, ماشاء اللہ تین تین پارے بخاری کے. ایک دن بیٹھے اور ان کا بیٹا آیا, بیٹا آیا چھوٹا تھا, تین چار سال کا, سب سے سلام کرنا شروع کر دیا, سارے لوگوں سے سلام کیا. اس نے ایک ہاتھ بڑھایا, ذرا سوچنا, اس نے ایک ہاتھ بڑھایا اور سارے ملانے والوں نے دو ہاتھ. اب میری باری آئی تو ہمارے استاد مرحوم ایسے دیکھتے ہیں, اب ایسے دیکھ رہے ہیں, اور میں بھی ان کو دیکھ رہا ہوں. ان کو سمجھ میں آ گیا کہ میرا بیٹا اس سے بھی ملائے گئے گی ہاتھ سے, تو یہ پرتاپ گڑھی کہے گا کہ رے یہ بھی اہل حدیث ہو گیا. بہر آیا تو وہاں کہیں ایسے ترچھی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے, وہ مصافحہ ملایا تو ایک ہی ہاتھ سے ملایا. استاد بڑے پریشان, کہنے لگے پرتاپ گڑھی یہ بھی غیر مقلد ہو گیا. میرے کہا استاد یہی نہیں, اللہ کی قسم اس کو نماز پڑھنے کے لیے کہیں گے تو نماز بھی اہل حدیثوں کی طرح پڑھے گا. کہا وہ کیسے؟ میں نے کہا پڑھ کے دکھائیں. وہ بچہ ماں کے ساتھ نماز پڑھتا تھا گھر میں, جب کہا بیٹے اللہ کے اللہ کرو نماز پڑھو, تو بچے نے سینے پر ہاتھ باندھ لیا, بچے نے سینے پر ہاتھ باندھا, اور باندھنے کے بعد اب استاد بڑے پریشان, کہنے لگے اس نے اپنی ماں کو دیکھا. تو استاد محبت کرتے تھے, میں نے کہا استاد یہ ماں کو نہیں دیکھا, اصل میں کل مولود یولد علی الفطرہ, ہر بچہ جو ہے اصلی دین پر پیدا ہوتا ہے, بعد میں اس کے ماں باپ کسی اور راہ پر ڈالتے, ورنہ اگر اس بچے کو چھوڑ دیا جائے تو زندگی بھر سینے پر ہاتھ باندھے گا. میرے بھائیوں یہ دو تین مثالیں میں نے دی اس لیے کہ واضح ہو جائے کہ دعوت اصل میں دونوں, ہر ایک کی دعوت میں فرق ہے. ہر ایک کی دعوت توحید کے لیے نہیں ہے اور اتباع سنت کے لیے نہیں. ہماری سلفی دعوت جو ہوتی ہے الحمدللہ وہ خالص کتاب و سنت کی دعوت ہوتی ہے. اب اس سلسلے میں دو ایک واقعہ ہم بتاتے ہیں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ایک بڑے شاگرد ہیں عبداللہ ابن المبارک رحمۃ اللہ علیہ. آج یہ بات اس لیے ہمیں صفائی دینے کا حق ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں اور سنا ہوگا, آج شیشنیا کے اندر چند سال پہلے دنیا کے سارے صوفی لوگوں نے کانفرنس کی, اور کانفرنس کا موضوع کیا تھا؟ سلفی اہل سنت والجماعت سے خارج ہیں. اور سب لوگوں نے سنا ہوگا, پڑھا ہوگا, شیشنیا کے اندر بڑی کانفرنس ہوئی, ہندوستان پاکستان ہر علاقے کے لوگ گئے, اور سب کا مقصد کیا تھا؟ یہ کہا جائے کہ سلفی اور اہل حدیث جو ہیں یہ اہل سنت والجماعت سے خارج ہیں. اللہ اکبر. لیکن میرے بھائی ہم اس لیے, کیا جرم ہے ہماری دعوت کا؟ ہماری دعوت کا جرم یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں صرف اللہ کی عبادت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی.
صحابہ کے منہج کو اپنایا جائے جو دعوت اللہ کے رسول نے دی تھی. تو یہ تو ایک مثالیں دیتے ہیں تاکہ بات سمجھ میں آئے. حضرت عبداللہ ابن المبارک رحمت اللہ علیہ بہت بڑے امام اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے شاگرد ہیں. کہتے ہیں میں اپنے استاد ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے پڑھا اور لوگوں سے پڑھا, لیکن جب ہم مزید تعلیمات حاصل کرنے کے لیے اپنے علاقے خراسان سے بغداد, مکہ, مدینہ اور بہت سارے علاقوں میں گیا, کہتے فلما جب میں نے حدیث پڑھ لیا, جب میں نے حدیث پڑھ لی تو حدیث پڑھنے کے بعد ہم نے اپنا پرانا مذہب چھوڑ کر کے ہم نے حدیث پر عمل کرنا شروع کر دیا. اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ جیسا امام مجتہد فقیہ اپنے کتاب جزء رفع الیدین کے اندر بڑی عجیب سے بات نقل کرتے ہیں, اور جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے ہر مکتبہ فکر کے مسلمانوں کے لیے یہ عبرت اور نصیحت کی چیز ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ جب حضرت عبداللہ ابن مبارک امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے اور اپنے یہاں علم حاصل کرتے تھے تو نماز پڑھتے رفع الیدین نہیں کرتے رہے, بلا رفع الیدین کے. اب حدیث پڑھے, منہج سلف سمجھ میں آیا, حق وعدے ہوا, رفع الیدین کرنا شروع کر دیا. اب رفع الیدین کرنا جب شروع کیا, برسوں کے بعد جب اپنے وطن واپس آئے تو سوچا اپنے استاد محترم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے ملنے جائیں. گئے ملنے کے لیے, امام صاحب نے امامت کیا اور مقتدی اس وقت ایک تھے عبداللہ ابن مبارک, استاد امام بنا اور شاگرد مقتدی بنا. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ, یہ وہ زمانہ تھا جب تک لوگ آنکھ بند کر کے نماز نہیں پڑھا کرتے تھے, اور آج تو آنکھ بند کر کے پڑھی جاتی ہے. حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دیکھتے ہیں عبداللہ ابن مبارک رکوع میں جانے لگتے ہیں تب رفع الیدین, رکوع سے اٹھتے ہیں تب رفع الیدین, دو رکعت پڑھ کر کے اٹھتے ہیں تب رفع الیدین. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے کہا بیٹے عبداللہ, سلام پھیرنے کے بعد سارے لوگ اس بات کو سنیں اور دعا کرو ایسے ہی ذرا ہمارے دلوں میں تھوڑی سی اسات پیدا ہو جائے. آج تو مسجدوں میں بورڈ لگائے جاتے ہیں اللہ اکبر. امام صاحب نے دیکھا شاگرد رفع الیدین کر رہا ہے اور میں بے رکھے رفع الیدین کی, تو امام صاحب نے کہا بیٹے عبداللہ تم تو ایسے ہاتھ اٹھا رہے تھے, میں سوچا شاید تم اڑنا چاہتے ہو, پرواز کرنا چاہتے ہو, میں تو ڈر گیا کہیں تم اڑنے جاؤ ہمیں چھوڑ کر کے. اللہ اکبر. شاگرد نے کہا استاد جب آپ پہلی مرتبہ نہیں اڑے تو میں دوبارہ کیا اڑتا. بات ختم ہو گئی. لیکن امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے کبھی یہ نہیں کہا میں اپنی شاگردی سے تجھ کو نکال دیتا ہوں یا آئندہ کبھی ہمارے قریب نہیں آنا. یہاں سے ایک بات یہ بھی وعدے ہو گئی, ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے یہ نہیں کہا کہ وہ حدیث منسوخ ہو گئی. اگر امام صاحب رحمت اللہ علیہ کے پاس منسوخیت کی کوئی دلیل ہوتی ضرور بتائے ہوتے. نمبر دو, نعیم بن حماد رحمت اللہ علیہ. میرے بھائیو ہماری دعوت واضح ہے, ہر ایک کی دعوت شخصیات کی طرف ہے اور ہماری دعوت جو ہے وہ رسول اللہ کی طرف ہے. نعیم بن حماد یہ امام بخاری اور بہت سارے محدثین کے استاد ہیں, بڑے مشائخ میں سے ہیں الحمدللہ. کہتے ہیں جب خلق قرآن کا مسئلہ اٹھا, خلق قرآن کا مسئلہ اٹھا تو امام نعیم بن حماد کو بلایا گیا. انہوں نے کہا خبردار قرآن اللہ کی کلام ہے, اللہ کا کلام ہے, مخلوق نہیں. بغداد کی حکومت اہل بدعا نے ان کو گرفتار کروایا, مصر سے بغداد لایا گیا, کوڑے مارے گئے, جیل میں ڈالا گیا,
اور آخر کار ہاتھ میں بیڑیاں ہتھکڑیاں پیر میں بیڑیاں اور اس طرح سے انہیں گرفتار 24 گھنٹے ان کو ایسے رکھا جائے. میرے بھائی کیوں دعوت میں فرق ذرا دیکھو. امام نعیم بن حماد رحمت اللہ علیہ وقت یہ آیا کہ بیمار ہوئے اور مرض الموت میں جب وفات ہوئی تو انہوں نے دعا مانگی تھی اللہ میری موت اسی ہتھکڑی اور بیڑیوں کی حالت میں دینا. اور دوسرے لوگوں کو بلایا اور بلانے کے بعد کہا اے لوگوں یاد رکھو اگر میری موت ہو جائے تو مجھے انہی بیڑیوں اور ان ہتھکڑیوں سمیت جو قبر کے اندر لٹانا اور دفنانا. آخر کار موت ہوئی, موت آئی اور مر جانے موت کے بعد اعلان کر دیا گیا یہ شخص حدیث پر عمل کرتا رہا اس لیے اس کی نماز جنازہ پڑھنا جائز نہیں ہے. کرفیو لگایا گیا اور پابندی لگائی گئی. یہ 229 کا واقعہ ہے اور کہا کہ ان کی نماز جنازہ پڑھنے کی اجازت نہیں. اور ایک کھڈا تھا اسی کھڈے میں لے جا کر کے ان کی لاش کو پھینک دیا گیا. اسی لیے بہت سارے اہل علم نے لکھا اور کہا کہ یہی وہ محدث ہے جس کی نماز جنازہ فرشتوں نے ادا کیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ وارث العلماء ورثۃ الانبیاء اس نے بڑی اچھی بات کہی. میرے بھائیوں بڑی اچھی بات کہی. کہتے ہیں کہ انہوں نے صاف لفظوں میں کہا کہ اے لوگوں مجھے ایسے دفنانا ہتھکڑیاں ہاتھ میں ہو اور بیڑیاں پیروں میں ہو قیامت کے دن جب میں اٹھایا جاؤں حشر کے میدان میں اسی حالت میں اٹھایا جاؤں اور میں تمام جب رب العالمین کے سامنے آؤں تو مجھ سے رب میں پوچھوں اے رب العالمین ان لوگوں سے پوچھے کہ میں نے کیا جرم کیا تھا جس کی بنا پر مجھے اس طرح سے انہوں نے میری جنازہ پڑھنے سے منع کیا اور میں نے کیا جرم کیا تھا جس کی وجہ سے مجھے اس طرح سے ہتھکڑیاں لگائی گئیں اور میرے اوپر اپنی پابندی کی گئی. میرے بھائیو اتنی بڑی مصیبت آئی کیوں؟ ان کا ایک جملہ سنیں. کہتے ہیں اللہ کی قسم ہم بھی اسی عقیدے پر اسی منہج پر اسی عمل پر تھے, وہی میرا سارا طریقہ تھا جو یہ اہل بدعت کرتے ہیں. لیکن فلما تعلمت الحدیث جب میں نے حدیث کی تعلیم حاصل کر لی اور میں نے حدیث پڑھ لیا تو میں سمجھ گیا کہ صراط مستقیم وہ نہیں ہے بلکہ صراط مستقیم مسلک سلف ہے اور یہ سلفی دعوت اصل میں اصل ہے. میرے بھائیو اللہ تعالی سے دعا کرو ہمیں یہ فرق سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. آپ تعجب کرتے ہیں. صرف ایک مثال اور دیتے ہیں آپ کے سامنے. ہماری سلفی دعوت اہل حدیث دعوت جو ہے یہ دعوت ایک اللہ کی عبادت کی ہے, ایک اللہ کی عبادت کی. ہماری دعوت رحمت للعالمین کی اتباع اور اطاعت کی ہے. ہماری اطاعت ہماری دعوت صبر و تحمل کی ہے. ہماری دعوت میں اخلاص ہے اخلاق ہے. ہم نے تو وہ دن دیکھے ہیں توحید کی دعوت دینے والے آج تک کبھی دشمنوں سے بدلہ بھی نہیں لیتے. اس کے بڑی واضح مثال 1937 یکم دسمبر 1, 2, 3 تاریخیں تھیں. یکم دسمبر, پہلی دسمبر, دوسری دسمبر, تیسری دسمبر, یہ تین تاریخوں میں پنجاب امرتسر کے اندر. ہمیں فرق بتانا چاہتے ہیں. ہماری دعوت سلفی جو ہے توحید کی دعوت ہے. ہماری دعوت سلفی جو ہے اتباع سنت کی دعوت ہے. ہماری سلفی دعوت ہمارا منہج دعوت حق جو ہے صبر کی دعوت ہے, تحمل کی دعوت ہے, اخلاق کی دعوت ہے, ہمدردی کی دعوت ہے, امن و امان کی دعوت ہے. جس ملک میں جس علاقے میں رہتے ہیں وہاں امن و امان کیسا ہو, ایک دوسرے کے حقوق کو پہچانے,
ایک دوسرے کے کردار کو دیکھیں، ایک دوسرے کے جانب سے اگر کوئی تکلیف آئے تو ہم صبر و تحمل سے کام لیں۔ ایک مثال ہم دیتے ہیں، آپ لوگوں نے سنا ہوگا آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی میں کبھی اپنے ظالموں سے بدلہ کیا خیال لیا ہے؟ سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی، رحمت للعالمین۔ صرف ایک مثال، ایک مرتبہ ہمارے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ کے نکلے، نماز ادا کی، عمر فاروق چلے گئے، ابو بکر چلے گئے، اکثر لوگ چلے گئے، حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ رہے تھے۔ اتنے میں ایک بدو، بالکل دیہاتی کھیڑے کا رہنے والا جنگلی انسان آیا، اللہ کے رسول جا رہے تھے، وہ خردری چادر موٹے سوکھتی تھی، اس نے اللہ کے رسول کے گردن میں ڈالا، اور اللہ کے رسول کے گردن میں ڈال دینے کے بعد بل دینا شروع کیا، اور اتنا بل دیا کہ آپ کا موڈھا کٹ گیا، لہو لہان، خون بہنے لگا۔ حضرت انس بن مالک کہتے ہیں میں نے شور مچایا، عمر فاروق رضی اللہ عنہ دوڑے ہوئے آئے، آنے کے بعد کہتے ہیں فوراً پہنچے اور اس کو دھکا دیا، دھکا دیا، اللہ کے رسول کھڑے ہوئے، اس کو بلایا، اللہ کے رسول فرمایا یو کادو من کا، بھائی تم کو قصاص بدلہ دینا پڑے گا۔ میرے سلفی بھائیو، میرے اہل حدیث بھائیو، یہ حدیث سنا، اور جہاں رہتے ہو، جہاں چلتے ہو، نبی کی یہ سیرت، نبی کی یہ سنت، نبی کا یہ کردار اپنا ہو۔ کوئی پتھر مارے جواب نہیں کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دو، اسلام اس کا گوارا یہ نہیں چاہتا، اسلام یہ نہیں چاہتا کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جائے، بلکہ اسلام کیا کہتا ہے، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، غصے کو پی ڈالو، لوگوں کو معاف کرو، لوگوں کے ساتھ احسان کرو۔ اللہ کے رسول نے فرمایا تم سے بدلہ لیا جائے گا، بدو کہتا واللہ لا یقاد منك، اللہ کی قسم مجھ سے بدلہ نہیں لیا جائے گا۔ اللہ نے فرمایا یہ دیکھو تم نے خون بہایا، لہو لہان کیا، اور تم سے بدلہ لیا جائے گا۔ وہ کہتا واللہ لا یقاد، اللہ کی قسم مجھ سے بدلہ نہیں لیا جائے گا۔ اللہ نے فرمایا کتاب اللہ القصاص، اللہ کی کتاب قرآن کہتا ہے کے ساتھ بدلہ دینا پڑے گا۔ اس نے جوش میں آیا، کہا اللہ کی قسم لا یقاد منی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اب آئندہ بات نہیں کرنا، ہم اللہ کی قسم کہتے ہیں مجھ سے بدلہ نہیں لیا جائے گا۔ اللہ نے فرمایا کیوں کیوں نہیں بدلہ؟ کہتا ہے میں نے تکلیف محمد کو دی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور آج تک محمد نے کبھی اپنا بدلہ کسی سے نہیں لیا، یہ ریکارڈ قائم ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا جب معاف کر دیا۔ ہمارے اندر بھی ہونی چاہیے، 1937 یکم دسمبر، پہلی تاریخ دسمبر کی، دوسری تاریخ، تیسری تاریخ، امرتسر کے اندر ہمارے سنی بھائیوں نے جلسہ کیا، اللہ تعالیٰ ان کو بھی سلفی منہج عطا کر دے۔ ارے زور سے آمین بولو یار، اتنے لوگ شاید ہدایت ہی مل جائے۔ ہاں ہاں ذرا سوچو، کانفرنس عظمت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، بڑا اچھا عنوان، 3 دن تقریر، اور 3 دن صرف وہابیوں کو گالی، کہ کیا نام تھا، سیرت امام، عظمت امام آدم ابو حنیفہ کانفرنس، اور وہ منتقل ہو گئی وہابیوں کو گالی دینے والی کانفرنس، عجیب منظر۔ پھر ایک مولوی صاحب جوش میں آئے، بڑے جوش میں، کہا لوگ وہابی کے سر پر ایک جوتا مارنے سے ایک حور اللہ دیتے ہیں، اور 2 جوتا مارو گے 2 حوریں دے گے۔ ایک نوجوان اٹھا، قمر بیگ نامی، ایک وہابی کے سر پر جوتا مارنے سے یہاں سے فساد پھیلتا ہے، ہماری دعوت ہے صبر کی، اور دوسروں کی دعوت ہے للکار کی، ہماری دعوت ہے آؤ ایک ہو جاؤ،
اور غیروں کی دعوت ہوتی ہے ان کو دیکھو تو سلام نہیں کرنا. اللہ اکبر. میرے بھائیو، تین دن کانفرنس بتایا کہ ہاں بھائی، ایک نے سوچا ان کا بڑا مولانا ثناء اللہ ہے، اس کے سر پر ایک گڑاسا ماریں گے تو جنت کی ساری ہورے میرے لیے. چار نومبر کو مبارک مسجد میں جا رہے تھے جلسے کے لیے، جواب دیں، وہاں کھڑا تھا، واقعی گڑاسا مارا، مولانا کو مار کے گرا دیا، فرار ہوا، کلکتہ چلا گیا. مولانا ہوش میں آئے، پوچھا کس نے مارا، کہا قمر بیگ نامی نے مارا. کہا کہاں کا رہنے والا ہے، کہا امرتسر کے فلاں محلے میں رہتا ہے. کہا جاؤ دیکھو اس کے گھر میں کون ہے. پتا چلا بیوہ ماں، بیوی، چھوٹے چھوٹے بچے. مونا ہسپتال میں تھے، کہا روزانہ اس کے گھر راشن پہنچا دینا. اور انسان جب پکڑ کے لایا گیا، انگریز حکومت کلکتے سے لائی، لایا گیا تو مولانا نے کہا ہم وہ سلفی آئلے دی سالم ہیں کہ اپنے قاتل سے بدلہ معاف کر دیا. معاف کر دینے کا نتیجہ ہی نکلا کہ ساری زندگی کمر بے مونا امرتسری کے قبر پر جا کر کے ان کے حق میں دعائے مغفرت کرتا رہا. یہ ہے ہمارا منہج. میرے خیال سے بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. ہماری دعوت امن کی ہے، امان کی ہے، اخلاق کی ہے، توحید کی ہے، صبر کی ہے، اور سب سے بڑی دعوت بندوں کو اللہ سے جوڑنے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ کرنے کی ہے. اللہ عمل کے توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ من کل ذنب.